हमारा प्रोग्राम बना कि अगले रोज़ शाम को हम हाजी साहब से मिलेंगे, मगर शाम से पहले ही एक ऐसी बात हो गई कि ये प्रोग्राम मुलतवी हो गया और हम एक दूसरे गंभीर चक्कर में उलझ गए। करीबन 4 बजे का वक्त था। इमरान अभी सोकर उठा था और अपने हाथ की मालिश कर रहा था। ये हाथ ट्रॉली सवारों के साथ लड़ाई में थोड़ा सा मुड़ गया था। बहरहाल अब ठीक था और इमरान को उम्मीद थी कि कल तक वो सर्कस में मोटरसाइकिल के अलावा झूलों वाली आइटम्स भी पेश कर सकेगा। अचानक इसके मोबाइल फ़ोन की घंटी बजी। इसने कॉल रिसीव की। दूसरी तरफ इकबाल था। इसने इमरान को कोई मनपसंद खबर सुनाई थी और इस खबर की वजह से इमरान के चेहरे पर सुर्खी झलकने लगी थी। 2-3 मिनट तक इकबाल से बात करने के बाद इमरान ने मोबाइल जेब में डाला और मेरे जानों पर बेतकल्लुफ़ी से हाथ मारकर बोला, मुबारक हो जिगर, लाल कोठियों का पता चल गया है। हमारे अंदाजे के ऐन मुताबिक ये कोठियाँ जिस इलाके में है वो एयरपोर्ट से ज़्यादा दूर नहीं है। इकबाल ने भी पूरा डॉक्टर वाटसन वाला काम किया है। वो कल से इस चक्कर में था। इसके बाद इसने खुद ही अपना कंधा थपक कर खुद को शाबाश दी और मसरूर नजर आने लगा। और क्या कहा है इकबाल ने, मैंने पूछा। इसने बताया कि ये एक नई डिज़ाइन की 2 कोठियाँ हैं। 10-15 साल पहले 3 भाइयों ने अपनी रिहाइश के लिए बनाई थी। फिर इनमें नाचाकी हुई और तीनों ये जगह छोड़कर चले गए। अब ये दोनों कोठियाँ किसी और की मलकियत है। इकबाल इस बारे में तफसीली मालूमात हासिल कर रहा है, अभी थोड़ी देर में आकर बताएगा। हम बेचैनी से इकबाल का इंतज़ार करने लगे। वो थोड़ी ताख़ीर से आया। बहरहाल इसका चेहरा देखकर ही कहा जा सकता था कि इसके पास दिलचस्प और अहम मालूमात है। इसने बताया इन दोनों कोठियों में अब 2 बहनें रहती हैं। बड़ी बहन का ख़ावंद कुछ अरसा पहले एक हादसे में हलाक हो गया था। वो स्टेट डेवलपर है और इसकी बनाई हुई 2-3 हाउसिंग स्कीमें कामयाबी से फ़रोख्त हुई थी। इसकी वफ़ात के बाद इसका काम इसकी बीवी ने संभाल लिया था। आजकल वो भी एक हाउसिंग स्कीम तैयार कर रही है। इसी जवां साल खातून को मैडम या मैडम शिराजी कहा जाता है। साथ वाली कोठी में इसकी छोटी बहन रहती है। ये ज़रा पुरस्रार किस्म की शय है। इसे बहुत कम देखा गया है। बाहर निकले भी तो रंगीन शीशों वाली गाड़ी में होती है। ये अपने इंजीनियर खामन से तलाक ले चुकी है। इसका ज़रिया माश क्या है ये भी पता नहीं चल सका। इसको भी मैडम कहते हैं, इमरान ने पूछा। कहने ना कहने का सवाल तो तब है यार जब ये किसी से मिलती हो। इकबाल ने कहा, कम से कम जिन 2-4 बंदों से मेरी बात हुई है वो मैडम शिराजी को ही जानते हैं और इसी के बारे में बता सकते हैं। ठीक है, अगर कोई दूसरा नहीं बता सकता तो हम खुद मालूम कर लेते हैं। हम यहाँ किस लिए बैठे हैं? पराए फड्डों में टांग अड़ाने के लिए? इकबाल ने तुरंत जवाब दिया और फिर हंसने लगा। भाई फड्डे तो होते ही टांग अड़ाने के लिए। हम नहीं अड़ाएंगे तो कोई और अड़ाएगा, और अगर कोई गलत बंदा किसी गलत फड्डे में टांग अड़ाएगा तो इसे और गलत कर देगा। गलत फड्डा मैं पहली बार सुन रहा हूँ। फड्डा तो होता ही गलत है, मैंने तस्दीक की। चलो तुम बोले तो सही, चाहे लफ्ज़ सही करने के लिए बोले। इमरान चहका। इस रात इमरान और इकबाल ने देर तक लाल कोठियों के बारे में सरगोशियाँ की। अब तक मैंने इमरान के मजाज को जो समझा था इससे यही पता चला था कि वो हर वक्त कोई भी ज़रूरी या गैर ज़रूरी ख़तरा मोल लेने के लिए एकदम तैयार रहता है। वो इस किस्म की सूरत हाल को तफरीह के तौर पर लेता है और इस तफरीह में हर हद तक जाने के लिए आमादा होता है। जहाँ वो समझता है कि कोई ज़्यादती हो रही है या नाजायज़ काम हो रहा है वहाँ वो खुदाई फौजदार बनकर दखल ज़रूर देता है। अब भी यही कुछ हो रहा था। बात कहाँ से शुरू हुई थी और कहाँ पहुँच गई थी? सेठ सिराज को राह चलते थोड़ा सा सबक सिखाने के लिए इमरान ने अपने साथियों के ज़रिए इसका एक्सीडेंट करवाया था। इस एक्सीडेंट में इत्तफाकिया तौर पर बोरियों वाला मामला सामने आया था और अब बोरियों से बात आगे बढ़कर लाल कोठियों तक जा पहुँची थी। जुलेखा के खामन चीदे ने कोठियों का जिक्र कुछ ऐसे भेद भरे अंदाज में किया था कि इमरान का तजस्सुस पूरी तरह जाग उठा था और अब यही तजस्सुस इसे कोठियों और इनके मकीनों की तरफ कशिश कर रहा था। मेरे अंदाजे के मुताबिक अगले रोज़ भी इमरान और इकबाल लाल कोठियों के बारे में मज़ीद जानने की कोशिश करते रहे। साथ साथ वो अपना प्रोग्राम भी तरतीब देते रहे। ये प्रोग्राम रात को 11 बजे के लगभग मेरे सामने आया। सर्कस से वापस आते ही इमरान और इकबाल ने कहीं जाने की तैयारी शुरू कर दी। इमरान ने बड़ी अपनायत से मुझे भी साथ चलने को कहा। लेकिन पता तो चले कि जाना कहाँ है, मैंने पूछा। बस ज़रा लाल कोठियों तक, इमरान बोला। मुझे उखलियों में सर देने का कोई शौक़ नहीं है, लेकिन हमें तो है ना यार। बस तुम ये देखना कि उखलियाँ कैसे चलती हैं और इनमें सर देकर कैसे निकाला जाता है। तुम बस कुछ करना नहीं, बस हमारे साथ चलो। बेशक गाड़ी में बैठे रहना और अगर देखो कि हमारा सर वाकई उखलियों में फंस गया है तो बिला झिझक वापस चले आना। हम अपने नुकसान के खुद जिम्मेदार होंगे। वैसे अंदर की बात है ताबिश भाई, ऐसी छोटी मोटी उखलियाँ हमारा कुछ बिगाड़ नहीं सकती। इकबाल ने मुस्कुराते हुए कहा। लगता था कि इमरान के साथ रह रहकर वो भी इसी जैसा हो गया है। इस मामले पर 10-15 मिनट बहस हुई। आखिर इमरान ने मुझे इस हद तक राज़ी कर लिया कि मैं इनके साथ जाऊंगा, लेकिन कोठियों से फासले पर कार के अंदर बैठा रहूंगा। मुझे इस हद तक राज़ी कर लेना भी बस इमरान ही का काम था। अगर ये शख्स साथ ना होता तो मैं इस किस्म के किसी काम के बारे में सोच भी नहीं सकता था। ये शख्स अपने अंदर से फूटने वाली तवानाई के ज़रिए मुसलसल मेरी केमिस्ट्री तब्दील कर रहा था। हम रात 12 बजे के करीब मेहरान कार में बैठे
اور راوی روڈ سے ایئرپورٹ کی طرف روانہ ہو گئے۔ کڑاکے کی سردی تھی، تاریک آسمان بادلوں میں چھپا ہوا تھا، کسی وقت ہلکی پھوار پڑنی بھی شروع ہو جاتی تھی۔ سڑکوں پر ٹریفک نہ ہونے کے برابر تھی۔ ہم 45 منٹ کے اندر ایئرپورٹ کے نواب میں پہنچ گئے۔ میرے جسم میں سنسنی کی ایک ہلکی سی لہر چلنی شروع ہو گئی تھی۔ ایسی ہی لہر میں نے اس وقت محسوس کی تھی جب درجنوں تماشائیوں کے سامنے میں نے عمران کے اکسانے پر 2-6 کا کھیل کھیلنے کا ارادہ کیا تھا۔ گاڑی تاریک سڑک پر پھسلتی چلی جا رہی تھی۔ عمران نے مجھے بتایا نہیں تھا، مگر مجھے پتا تھا کہ اس کی جیکٹ کے اندر ایک سیاہ رنگ کا بریٹا پسٹل موجود ہے۔ مجھے یہ بھی پتا نہیں تھا کہ یہ دونوں سرفرے لال کوٹھیوں پر جا کر کیا کرنا چاہتے ہیں۔ کیا وہ سیدھے طریقے سے ملاقات کے بہانے اندر جائیں گے؟ کیا وہ چوری چھپے اندر گھسیں گے؟ کیا وہ کسی کو یرغمال وغیرہ بنا کر معلومات حاصل کرنا چاہیں گے؟ ذہن میں کئی سوال ابھر رہے تھے، لیکن میں ان سوالات کے جوابات حاصل کر کے خود کو اور پریشان کرنا نہیں چاہتا تھا۔ ہم ایک پوش رہائشی علاقے میں داخل ہوئے۔ یہاں درختوں کی بھرمار تھی، 10 مرلے اور ایک کنال کی بہت سی کوٹھیاں نظر آ رہی تھیں۔ عمران نے ایک طرف اشارہ کرتے ہوئے مجھ سے کہا، دیکھ لو بھائی لال کوٹھیاں، تاکہ یاد رہے اور بوقت ضرورت کام آئے۔ یہ دونوں کوٹھیاں 2 منزلہ تھیں۔ ایک کوٹھی کی کسی کھڑکی میں روشنی نظر آ رہی تھی، لیکن دوسری اکثر تاریک تھی۔ شیشم، کچنار اور دودھ کے بلندوں والا درختوں نے دونوں کوٹھیوں کو گھیر رکھا تھا۔ عمران نے ایک چھوٹا سا چکر کاٹا اور کوٹھیوں کے پچھواڑے پہنچ گیا۔ پچھواڑے کی چھوٹی سڑک بالکل سنسان تھی اور ایک طرف کے پلاٹ ابھی خالی پڑے تھے۔ انہوں نے گاڑی سڑک سے ہٹا کر گارڈینیا کی ایک باڑ کے قریب پارک کر دی۔ یوں لگتا تھا کہ آج دن کے وقت وہ اس جگہ کا پورا سروے کر چکے ہیں۔ وہ اپنا لایا عمل ترتیب دے چکے تھے۔ اس کی ساری حرکات نپی تلی تھی۔ تابش تم ڈرائیونگ سیٹ پر آ جاؤ، عمران نے گاڑی سے اترتے ہوئے کہا۔ میں حسب پروگرام ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ چابی اگنیشن میں ہی تھی۔ وہ میرا کندھا تھپک کر عجیب جوشیلی انداز میں بولا، فکر نہیں کرنا جگر، یہ بڑا 5 اسٹار کھیل ہے، جو کھیلیں گے مزہ بڑھتا جائے گا۔ اور واقعی مجھے لگا کہ میرا خوف دب رہا ہے۔ میں نے بے ساختہ سوچا کہ اگر یہ بندہ میرے ساتھ ہے تو پھر مجھے ڈرنے کی کیا ضرورت ہے۔ ان دونوں نے کرکٹ کی اننگ شروع کرنے والے بیٹسمینوں کی طرح ایک دوسرے کے ہاتھ سے ہاتھ ٹکرایا اور محتاط قدموں سے لال کوٹھی کی بیرونی دیوار کی طرف بڑھ گئے۔ اس عقبی دیوار میں ایک چھوٹے دروازے کے آثار بھی نظر آ رہے تھے۔ دیوار کی اونچائی 10 فٹ سے کم نہیں تھی۔ یہ وہی کوٹھی تھی جو مکمل طور پر تاریکی میں ڈوبی ہوئی تھی۔ میں نے گاڑی کے اندر سے دیکھا۔ عقبی دیوار کے قریب پہنچ کر عمران کا ہیولا ہوا میں اچھلا۔ یہ ویسی ہی جست تھی جیسی وہ ایک جھولے سے دوسرے جھولے تک پہنچنے کے لیے لگاتا تھا۔ اس جست کے ساتھ اس نے باؤنڈری وال کا بالائی کنارہ تھام لیا اور پھر بڑی آسانی کے ساتھ اندر چلا گیا۔ چند لمحے بعد میں نے محسوس کیا کہ دیوار میں نظر آنے والا دروازہ بے آواز کھل گیا ہے۔ اقبال اس دروازے میں داخل ہوا اور دروازہ پھر بند ہو گیا۔ اب میں تھا اور میرے دل کی زیر و زبر ہوتی دھڑکنیں تھیں۔ میں نہ چاہتے ہوئے بھی ایک خطرناک مہم جوئی میں شامل ہو چکا تھا۔ اب اس مہم جوئی سے متعلق سارے خطرے میرے لیے بھی تھے۔ میرے کان ہر گھڑی کسی انچاہی آواز پر لگے ہوئے تھے۔ یہ آواز کسی کے چلانے کی ہو سکتی تھی، گولی چلنے کی ہو سکتی تھی، یا پھر ملا جلا شور ہو سکتا تھا۔ اسٹیئرنگ پر جمی میری ہتھیلیوں پر پسینہ آنے لگا۔ بارش کی ہلکی پھوار ونڈو اسکرین کو دھندلاتی چلی جا رہی تھی۔ اسی طرح قریباً 25 منٹ گزر گئے۔ تاریک کوٹھی مسلسل تاریک تھی، کہیں کسی حرکت کے آثار نہیں تھے۔ فقط ایک بالکونی میں 2-3 سیکنڈ کے لیے روشنی نظر آنے کے بعد بجھ گئی تھی۔ اچانک ڈیش بورڈ پر رکھا ہوا موبائل فون جاگ گیا۔ یہ فون اقبال میرے لیے ہی یہاں چھوڑ کر گیا تھا۔ میں نے دھڑکتے دل اور چڑھی ہوئی سانسوں کے ساتھ کال ریسیو کی۔ دوسری طرف عمران خود تھا۔ اس نے نارمل لہجے میں کہا، ابھی گھبرانے کی بات نہیں ہے، لیکن یہاں ایک چھوٹا سا مسئلہ ہو گیا ہے، تمہاری مدد کی ضرورت ہے، تمہیں بس 2 منٹ کے لیے اندر آنا ہوگا۔ وہ کیوں؟ میں نے چونک کر پوچھا۔ یار ایک دروازے کو باہر سے کنڈی لگ گئی ہے، اب وہ باہر سے ہی کھل سکتا ہے، جلدی آؤ ورنہ ہمارا سارا مشن بے ہوش ہو کر کومے میں چلا جائے گا۔ وہ سرگوشی میں بول رہا تھا۔ دیکھو عمران، میں نے تم سے پہلے ہی کہا تھا کہ میں گاڑی سے باہر نہیں آؤں گا۔ جگر بات تو سنو۔ اس نے تیزی سے کتا کلامی کی۔ میں تمہیں یہاں جوڈو کراٹے کے لیے نہیں کہہ رہا ہے، صرف 2 منٹ کے لیے اندر آنا ہے۔ باؤنڈری وال والا دروازہ کھلا ہے، صحن کے آگے برآمدہ ہے، برآمدے میں بائیں طرف والا کمرہ ہے، بس باہر سے کنڈی کھول کر واپس چلے جاؤ۔ یار اتنی سی مدد تو کوئی راہ چلتا بھی کر دیتا ہے۔ میں سیٹ پٹا کر رہ گیا۔ لیکن کنڈی لگی کیسے؟ میں نے پوچھا۔ یہ تمہیں بعد میں بتاؤں گا، لیکن یہ گارنٹی ہے کہ خطرہ کوئی نہیں ہے یہاں۔ ساری کوٹھی سنسان پڑی ہے، بس آ جاؤ جلدی سے۔ مجھے یاد آیا کہ تھوڑی دیر پہلے بالکونی میں روشنی بھی ہوئی تھی۔ وہ بڑے ہلکے پھلکے انداز میں بات کر رہا تھا۔ اس میں خوف کا دور دور تک شائبہ نہیں تھا۔ ویسے بھی اس کا لب و لہجہ ایسا ہوتا تھا کہ میرے لیے اس کی بات ٹالنا مشکل ہو جاتا تھا۔ میں نے اپنی ہمت بندھانے کی کوشش کی اور یہ جان کر مجھے خوشی ہوئی کہ ہمت بندھ گئی ہے۔ میں اپنے اندر جو غیر معمولی تبدیلیاں محسوس کر رہا تھا، شاید یہ ان ہی کی ایک کڑی تھی۔ سیٹ کو تھپڑ مارنا، پھر اپنی جان لینے کی نہایت سنجیدہ کوشش کرنا، پھر سرکس میں ریوالور کے کھیل میں خود پر گولی چلانا، اور اس کے بعد ہڑپا سے واپس آتے ہوئے راستے میں ٹرالی سواروں سے لڑنا اور ایک ٹرالی سوار پر اپنے ہاتھ سے وار کرنا۔
ये सब इन तब्दीलियों की ही झलकियाँ थीं। मैं अपनी धड़कनों को संभालता हुआ गाड़ी से उतरा और बाउंड्री वॉल का दरवाज़ा खोलता हुआ अंदर चला गया। यकबी सहन था, करीबन 3-4 मरले में होगा। एक तरफ ग्रॉसी लॉन था जिसमें लोहे की सफ़ेद कुर्सियाँ रखी हुई थी। ऐसी जगहों पर रखवाली के कुत्ते का अंदेशा होता है, लेकिन अगर कुत्ता होता तो आध घंटा पहले ही सामने आ गया होता। बरामदा तारीख था। मैंने मोबाइल फ़ोन मुसलसल कान से लगा रखा था। अंदर आ गए हो? इमरान ने पूछा। हूँ, मैंने मुख्तसर जवाब दिया। बरामदे में बाएं तरफ देखो, एक छोटा दरवाज़ा है, दूसरा बड़ा है, गहरे पीले रंग का नजर आ रहा है। मैंने फिर हंकारा भरा। दरवाजे को बाहर से चटखनी चढ़ाई गई है, इसे आराम से गिरा दो। मैंने हिदायत पर अमल किया और लरसते हाथों से पीले रंग के दरवाजे की चटखनी गिरा दी। दोनों सामने ही खड़े थे। इमरान ने कंधा थपक कर मुझे शाबाश दी। जीते रहो, धो नहाओ, पोतो फलो, तुम्हारी हर दिली मुराद पूरी हो, वो सरगोशी में बोला। इसके हाथ में पेंसिल टॉर्च थी। ऐसी ही टॉर्च इकबाल के हाथ में भी नजर आ रही थी। मैं ये देखकर हैरान हुआ कि इमरान और इकबाल दोनों ने बड़े साइज के गर्म मफलरों के जरिए अपने चेहरे छुपाए हुए थे। इनके सिरों पर पहले ही पी कैप्स थी, लिहाजा अब इनकी आंखों और थोड़ी से पेशानी के अलावा बाकी चेहरा पोशीदा था। लो, ये टोपी पहन लो तुम भी। इमरान ने जैकेट की जेब से एक गर्म टोपी निकाल कर मेरी तरफ बढ़ाई। ये वही टोपी थी जिसमें से सिर्फ आंखें नजर आ सकती थी, सारे चेहरा और गर्दन वगैरह छुप जाते थे। मुझे इसकी जरूरत नहीं, मैंने बेजारी से कहा। मैं अब वापस जाना चाहता हूँ। मेरा इरादा भांप कर इमरान ने जल्दी से सरगोशी की। एक चीज देख लो, फिर चलते हैं। इसने मुझे बाजू से पकड़कर कमरे में खींचा और दरवाजा आहिस्ता से बंद कर दिया। कोठी में चारों तरफ मुकम्मल सन्नाटा था। कुछ देर बाद इसने पेंसिल टॉर्च रोशन की। टॉर्च का छोटा सा दायरा फर्श के कालीन पर पड़ने लगा। इमरान मुहतात कदमों से चलता हुआ एक बगली दरवाजे तक पहुंचा। इसने दरवाजा खोला। हम एक मुस्ततील कमरे में थे। इस कमरे की दीवारों पर बहुत सी पेंटिंग्स नजर आ रही थी। ये निहायत कीमती फ्रेमों वाली पुरानी तस्वीरें थी, ज्यादातर विक्टोरिया दौर के मनाजर को पेश कर रही थी। खास बात यह थी कि इन सारी तस्वीरों में उरियानी का अंसर नुमाया था। चंद तस्वीरों को तो फाहिश भी कहा जा सकता था। इनमें औरतों के अलावा मर्द भी थे। विक्टोरिया दौर की एक दरबार की पेंटिंग निहायत बोल्ड थी। बादशाह और दरबारी जाम पर जाम लुढ़ा रहे थे और औरतों के उरिया जिस्मों से खेल रहे थे। किसी को किसी का होश नहीं था। मैं इन तस्वीरों पर निगाह दौड़ा रहा था, लेकिन मेरा ध्यान पीछे की तरफ ही था। मैं चाहता था कि हम जल्द से जल्द यहाँ से निकल जाएं, या कम से कम मैं तो वापस गाड़ी में पहुँच जाऊँ। बेशक कोठी में मुकम्मल सबूत था, मगर ये ज़रूरी तो नहीं था। ये सबूत बरकरार भी रही और फिर सोचने की बात थी कि बरामदे वाले दरवाजे को बाहर से कुंडी किसने लगाई। आखिर कोई ना कोई तो यहाँ जाग रहा था। शायद इसने यूं ही दरवाज़ा चेक किया था और इसे खुला देखकर बाहर से चटखनी चढ़ा दी थी। फिर मेरी निगाहों में सेठ सिराज का चेहरा घूमा। इसका ताल्लुक भी तो इन कोठियों से बयान किया जा रहा था। अगर सेठ सिराज या इसके किसी कारिंदे से यहाँ मुलाकात हो जाती तो मेरा बांडा बुरी तरह फूट सकता था। इन लम्हों में मैंने महसूस किया कि मुझे इमरान की टोपी वाली बात मान लेनी चाहिए थी। टोपी इसकी जैकेट के बाएं जेब में थी। मैंने ये गर्म टोपी निकाली और ज़रा सी झिझक के साथ पहन लिया। इमरान की टॉर्च का दायरा अब एक साइड बोर्ड पर रिंग रहा था। इस निहायत दीदा जेब बोर्ड पर गंधारा आर्ट के कुछ नमूने सजाए गए थे। 3-4 मिनट मजीद गुजर गए। इमरान, अब चलो यहाँ से, मैंने तेज सरगोशी की, इससे पहले कि वो जवाब में कुछ कहता। ऐसा कुछ हुआ जिसकी हरगिज़ तवक्का नहीं थी। मैं तो खैर इस सारे मामले की गहराई से वैसे ही बेखबर था। इमरान और इकबाल को भी अंदाज़ा नहीं था कि सूरत हाल यूँ अचानक पलटा खाएगी। ये तारीख मुस्ततील कमरा अचानक चकाचौंध रोशनी से भर गया। एक निहायत तनमंद शख्स दरवाजे पर नमूदार। इसके हाथ में पिस्तौल मैं साफ देख सकता था। इसने चिंगाड़ने वाले अंदाज में कुछ कहा, मगर इसके बाद जो कुछ हुआ वो इससे भी ज्यादा हैरतनाक था। मुझे अपनी आंखों पर भरोसा नहीं हुआ। इमरान से ऐसी फौरी और इंतहाई बरकरफ्तार रद्द-ए-अमल की तवक्का मुझे नहीं थी, और यकीनन इस ग्रांडियल शख्स को भी नहीं थी जो अंदर घुसा हुआ था। मैंने बस इमरान की लात को हरकत करते देखा। इसके बाद दूसरा मंजर जो मेरी आंखें पकड़ सकी, पिस्तौल के हवा में उड़ने और कमरे के मुनकश छत से टकराने का था। इमरान एक लहजा जाया किए बगैर किसी उकाब की तरह नुवारद पर झपटा। इसका घुटना मद्दे मुकाबिल की नाफ पर लगा। फिर एक ऐसी टक्कर इसके चेहरे पर पड़ी जो शायद पत्थर में भी दरार डाल सकती थी। ग्रांडियल शख्स टकराता हुआ दीवार से टकराया। इसने इमरान पर मुक्का चलाया। ये बेजान बात इमरान ने आसानी से झुककर बचाया, और तब इसकी सर की दूसरी शदीद तरीन ज़रब मद्दे मुकाबिल के चेहरे पर लगी। इस बार वो अपने पाँवों पर खड़ा नहीं रह सका और वो तिबरा कर एक खूबसूरत मर्तबान पर गिरा। मर्तबान और वो दोनों ज़मीन बोस हुई। यही वक्त था जब दो मजीद अफराद भागते हुए मौके पर पहुंचे। वो सूरतों से इस इमारत के पहरेदार ही नजर आते थे। इनमें से एक के हाथ में राइफल थी। इससे पहले कि वो कमरे की सूरत हाल को देखकर राइफल इस्तेमाल करते या ना करने का फैसला करते, इकबाल दरवाजे की ओर से राइफल बरदार पर झपटा और एक अंधाधुंध झटके के साथ राइफल इससे छीन लिया। दूसरे शख्स ने अपनी स्याह जैकेट में हाथ डाला। यकीनन वो भी हथियार निकालना चाह रहा था। खबरदार, इमरान धाड़ा और अपनी ब्रीटा
پستول کی نال اس کے سینے کی طرف کر دی۔ یہ دونوں پہرےدار جہاں کے تہاں سکتہ زدہ کھڑے رہ گئے۔ یہ سارا ایکشن ناقابل یقین حد تک تیز رفتار تھا۔ مجھے اس بے پناہ مہارت کا احساس ہوا جو عمران اور اس کے ساتھی کو ایسے کاموں کے لیے حاصل تھی۔ سب سے زیادہ قابل دیدہ پھرتی تھی جس کی مدد سے عمران نے گرانڈیل شخص کو صرف 2-3 سیکنڈ میں چاروں شانے چت کیا تھا۔ یہ 28-30 سالہ خطرناک صورت شخص عمران سے قریباً 1.5 گنا وزن تو رکھتا ہوگا۔ اس کے سانولے چہرے پر زخموں کے نشان اس کی جارحانہ تباہ کی گواہی بھی دے رہے تھے، لیکن فی الوقت وہ اپنے لہو لہان چہرے کے ساتھ مرتبان کے ٹکڑوں کے درمیان بے دست و پا پڑا تھا۔ عمران نے بعد میں آنے والے پہرے داروں کو بھی اس گرانڈیل شخص کے پاس کھڑا کر دیا اور ان تینوں کو ایک سار رائفل کے نشانے پر لے لیا۔ یہ وہی 8mm رائفل تھی جو ابھی تھوڑی دیر پہلے اقبال نے پہرے دار سے چھینی تھی۔ دینگا مشتی میں عمران کے چہرے سے مفرل اتر چکا تھا۔ گرانڈیل شخص کے ہاتھ سے نکلنے والا پستول اقبال نے قالین سے اٹھایا اور دروازے سے باہر نکل گیا۔ چند سیکنڈز بعد باہر سے کسی عورت کی دبی دبی آواز سنائی دی۔ اس نے چلانے کی ادھوری کوشش کی تھی، پھر قدموں کی چاپ ابھری اور اقبال ایک عورت کو دھکیلتا ہوا اندر داخل ہوا۔ یہ 40-45 سال کی ایک فربا اندام ملازمہ تھی۔ اس کا رنگ زرد ہو رہا تھا اور چربی دار جسم تھل تھل کر رہا تھا۔ اسی بھینس نے باہر سے کنڈی لگائی تھی۔ اقبال نے اس کی پشت پر تھپڑ رسید کرتے ہوئے کہا۔ وہ خوف زدہ ہونے کے ساتھ سخت حیران بھی تھی۔ میرا یہ اندازہ درست لگتا تھا کہ وہ دروازہ کھلا دیکھ کر بے دھیانی میں کنڈی چڑھا گئی ہے۔ آج میں عمران کا ایک نیا روپ دیکھ رہا تھا۔ ان لمحوں وہ خاصا بے رحم نظر آ رہا تھا۔ اس کے تاثرات گواہ تھے کہ اگر ان تینوں افراد میں سے کسی نے چالاکی دکھانے کی کوشش کی تو وہ انہیں زخمی کرنے کے لیے بے دریغ گولی چلا دے گا۔ ظاہر ہے وہ شخص ریوالور کے 3 خانوں میں گولی رکھ کر خود پر فائر کر سکتا تھا، وہ دوسروں پر بھی کر سکتا تھا۔ تم چاروں کے علاوہ اور کون ہے یہاں؟ عمران نے پوچھا۔ کوئی نہیں، لمبے قد والے پہرے دار نے جواب دیا۔ اگر بات جھوٹ نکلی تو مرغا بننا پڑے گا، اقبال نے وارننگ دی۔ پہرے دار خشک ہونٹوں پر زبان پھیر کر رہ گیا۔ اقبال، یہ سامنے والا باتھ روم کا دروازہ کھولو۔ اقبال نے دروازہ کھولا۔ چلو تم دونوں گھس جاؤ باتھ روم میں، اگر گرم پانی آ رہا ہے تو نہا لو، اگر نہیں آ رہا تو انتظار کرو۔ چلو شاباش۔ اس کا اشارہ بعد میں آنے والے دونوں گارڈز کی طرف تھا۔ وہ دونوں متحیر نظروں سے عمران کو دیکھتے رہے۔ میں فارسی میں نہیں بول رہا، وہ پھنکارا۔ اندر گھس جاؤ اور اگر آواز وغیرہ نکالی تو پھر وہ آخری آواز ہوگی۔ اس کے لہجے میں بلا کی صفاقی اتری ہوئی تھی۔ پہرے دار مرعوب تو یہی دیکھ کر ہو چکے تھے کہ ان کا پہلوان چند سیکنڈز میں لہو لہان ہو کر زمین بوس ہو گیا تھا۔ اب رہی صحیح کسر عمران کے انداز میں پوری کر دی۔ وہ رائفل کو خوفزدہ نظروں سے دیکھتے ہوئے باتھ روم کی طرف بڑھے۔ ٹھہرو، عمران نے نیا حکم جاری کیا۔ وہ ٹھٹک کر رک گئے۔ عمران نے اقبال سے کہا کہ وہ ان کی تلاشی لے، کہیں ان کی جیبوں میں موبائل فون وغیرہ نہ ہو۔ اقبال نے بڑی احتیاط اور مہارت سے دونوں کی تلاشی لی۔ ایک کی جیب سے موبائل فون نکل آئے۔ اقبال نے دونوں کو باتھ روم میں دھکیل کر دروازہ باہر سے لاک کر دیا۔ چند سیکنڈز بعد گرانڈیل شخص اور فربا اندام ملازمہ کے ساتھ بھی یہی سلوک ہوا۔ عمران اور اقبال نے تلاشی کے بعد ان دونوں کو دوسرے باتھ روم میں لاک کر دیا۔ گرانڈیل شخص میں ابھی تک کچھ دم خم موجود تھا۔ اس کی تلاشی لیتے ہوئے عمران نے یہ احتیاط کی تھی کہ اس کی جیکٹ ہی اتروا لی تھی۔ ابھی گرانڈیل شخص اور ملازمہ کو باتھ روم میں بند کیے چند سیکنڈز ہی ہوئے تھے کہ ان پر ایک اور آفت ٹوٹ پڑی۔ یہ آفت ایک لڑکی کی صورت میں تھی۔ وہیں یہی لگا کہ یہ لڑکی اچانک زمین میں سے اگائی ہے۔ وہ بغلی دروازے سے برآمد ہوئی اور عجیب انداز میں چلا کر عمران سے لپٹ گئی۔ وہ کب سے آئی تھی؟ اس نے عمران کو رائفل سمیت اپنے بازوؤں میں جکڑ لیا اور اس کے بال مٹھی میں بھینچ لیے۔ عمران نے خود کو تیزی سے گھمایا اور لڑکی کی باہوں کا گھیرا توڑ دیا۔ وہ لڑکھڑا کر دیوار کے ساتھ جا لگی۔ اس سے پہلے کہ عالم وحشت میں وہ پھر عمران پر جپٹتی، اقبال نے اسے چھاپ لیا۔ اقبال نے ایک ہاتھ بڑی مضبوطی سے اس کے منہ پر جمایا اور ایک ہاتھ اس کی کمر میں ڈال کر اسے تھوڑا سا ہوا میں اٹھا دیا۔ وہ ہوا میں ٹانگیں چلا رہی تھی۔ اس کی آواز اس کے منہ میں ہی دب گئی، بس مشتعل غوں غاں سنائی دے رہی تھی۔ یہ 23-24 سالہ قبول صورت لڑکی تھی۔ سب سے حیران کن چیز لڑکی کا حلیہ تھا۔ مجھے اپنی آنکھوں پر بھروسہ نہیں ہوا۔ بالکل یہی لگا کہ کسی انگریزی یا نئی انڈین فلم کا سین دیکھ رہا ہوں۔ اتنی رات گئے، ایسی سردی میں ایسا لباس، یہ بات سمجھ سے باہر تھی۔ اقبال نے اسے اپنے مضبوط بازوؤں کے شکنجے میں لے کر بری طرح جھنجھوڑا تو اس کا ہیجان قدرے کم ہوا، تاہم وہ خود کو چھڑانے کی مسلسل کوشش کرتی رہی۔ عمران نے اپنی جیب سے ایک چھوٹی انگلش ٹیپ نکالی اور اس کے 2 پیس بڑی مضبوطی اور صفائی کے ساتھ لڑکی کے ہونٹوں پر چپکا دیے۔ اس کا چہرہ لال بھبوکا ہو رہا تھا۔ ٹیپ چپکانے کے دوران میں ہی اس نے عمران کی ناف پر اپنے ننگے پاؤں کی ایک زوردار ضرب لگائی۔ عمران نے بمشکل اس ناگہانی ضرب کو برداشت کیا۔ دفعتاً نہ جانے کس طرح لڑکی نے خود کو اقبال کی گرفت سے چھڑایا اور ساتھ والے کمرے کی طرف دوڑی۔ عمران اور اقبال اس کے پیچھے گئے۔ پہلے اس نے اپنے منہ سے ٹیپ اتارنے کی کوشش کی مگر ناکام رہی۔ پھر وہ بیڈ روم میں گھسی، بڑی پھرتی سے اس نے ایک الماری کھولی۔ شاید وہ یہاں سے کوئی ہتھیار وغیرہ نکالنا چاہتی تھی، لیکن اس سے پہلے کہ اسے کوئی کامیابی ہوتی عمران نے اسے دوبارہ دبوچ لیا۔ اس نے پلٹ کر عمران کے منہ پر ایک زوردار تماچا مارا۔ عمران نے گھما کر اسے بستر پر پٹکایا۔ ہتھیار نکالنے کے لیے جو الماری اس نے کھولی تھی اس میں شراب خانہ خراب کی بہت سی بوتلیں سجی ہوئی تھی، ساتھ میں چمکیلے گلاس بھی تھے۔
اقبال تم پہرے داروں کا دھیان رکھو عمران نے کہا۔ تو دوستو اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔